میرپور خاص میں من پسند افراد کی بھرتیوں کے خلاف سپاف کے کارکنان نے احتجاجی مظاہرہ کیا. نوکریوں میں سپاف کارکنان کو نظر انداز کرنے کے خلاف سپاف کارکنان نے پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا. اس موقع پر پی ایس ایف کے کارکنان کا کہنا تھا کہ پی ایس ایف کے ڈویژنل صدر 7 سالوں سے میرپور خاص نہیں آئے جبکہ ان کے عزیزوں کو نوکریاں دی جا رہی ہیں. پی ایس ایف کے کارکنان نے مطالبہ کیا کہ پی ایس ایف کے ضلعی صدر کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور پی ایس ایف کے کارکنان کے خلاف کی جانے والی زیادتیوں کا سلسلہ فوری طور پر بند کیا جائے.